اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس۔ آپ عرض کیجئے کہ میں سب انسانوں کے رب کی پناہ مانگتا ہوں جو سب لوگوں کا بادشاہ ہے، جو ساری نسل انسانی کا معبود ہے۔ من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس۔ وسوسہ انداز شیطان کے شر سے جو اللہ کے ذکر کے اثر سے پیچھے ہٹ کر چھپ جانے والا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے۔ من الجنت والناس۔ ہاں وہ وسوسہ انداز شیطان جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے۔